खैबर पख्तूनख्वा का सूबाई दारुल हुकूमत पेशावर किसी टाइम पर इंटरटेनमेंट के लिए सिनेमा घर रखता था। आज से चंद साल पहले यहाँ पर 15 से 16 सिनेमा घर हुआ करते थे जिसमें पश्तो फिल्में लगती थी और लोग बड़े प्यार और मोहब्बत से पूरे सूबे से यहाँ पर आया करते थे और वो फिल्में देखा करते थे। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ सिनेमा इंडस्ट्री जो है वो बुरी तरह से ज़बूहाली का शिकार है। पेशावर में अब इक्का दुक्का सिनेमा बाकी हैं, जो बाकी भी हैं उनमें भी या तो कमर्शियल प्लाजे बन गए हैं और या फिर पार्किंग प्लाजों में वो तब्दील हो चुके हैं। मैं इस वक्त पेशावर शहर के एक सिनेमा घर में मौजूद हूं। मेरे पीछे आप देख सकते होंगे कि ये सिनेमा घर भी जो है ये पार्किंग प्लाजे में तब्दील हुआ है। लोग यहां पर आते हैं, अपनी बाइक्स खड़ी करते हैं, गाड़ियां खड़ी करते हैं। वजह क्या है? यहां पर काम करने वाले भी जो हैं वो भी इसी ज़बूहाली का शिकार हुए हैं। उनका भी ये कहना है कि यहाँ पर हमें और कोई काम आता नहीं है। कोई यहाँ पर टिकट बेचता था, कोई यहाँ पर और दीगर काम करता था, वो लोग अब इस पार्किंग प्लाजे में भी मुलाजमत कर रहे हैं। तो आज पाकिस्तान की आवाज में हम बात करेंगे पेशावर में सिनेमा इंडस्ट्री की ज़बूहाली की। तो मेरे साथ यहाँ पर काम करने वाले कुछ लोग मौजूद हैं, मैं उनसे जानता हूँ। अस्सलाम वालेकुम सर, अपना तारुफ करवाएं। मेरा नाम नियाज है जी। अच्छा नियाज भाई, मुझे ये बताएं कि सिनेमा घर खत्म होते जा रहे हैं, फिल्म इंडस्ट्री बुरी तरह से फ्लॉप होती जा रही है, तो वजह क्या है और आप लोग अपने घर का खर्च कैसा चलाते हैं? ये खैर में 15 सलमा थे, अभी 2 रह गए और अभी हम काम करते हैं 22-23 साल से। जितना पहले काम करता था अभी उतना मजा नहीं है। हमारे घर में कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। हम 1000 रुपये दिहाड़ी लेते, अभी 300 रुपये लेते हैं। हम क्या करेंगे, किधर जाएंगे? और काम नहीं कर सकते, हम क्या करेंगे जी? तो अभी यहाँ पर पार्किंग प्लाजा जो बना हुआ है, तो आप पार्किंग के टिकट्स लोगों को देते हैं, क्या करते हैं? हम अभी पार्किंग चला रहे हैं। सल में 40-50 आदमी आते हैं, पहले तो 300 आदमी 500 आदमी आते हैं, अभी नहीं आते। ये काम है बस। और पार्किंग के काम करते हैं उधर। उसके वजह क्या है, लोग क्यों नहीं आते? कोरोना की वजह है। ये कोरोना के हमारे साथ बहुत मुतासर हो गए। सलमा भी खत्म हो गए, हमारा भी रोटी भी चलेगी, हम क्या करें? कोरोना की वजह है जिसकी वजह से इनका कारोबार शदीद मुतासिर हुआ है। एक और मेरे साथ पश्तो फिल्म इंडस्ट्री के अदाकार मौजूद हैं जो कि इस वक्त इसी सिनेमा घर में टिकट बेच रहे हैं, तो मैं उनसे पूछूंगा। पहले तो सर अपना तारुफ करवाएं। हाँ जी, मेरा नाम जावेद इकबाल है ना। पश्तो फिल्म भी काम करेंगे, उधर भी सलीमा भी काम करूंगा। मेरे 5 बेटी है ना, एक बेटा है। बहुत महंगा इस टाइम में, बहुत महंगाई है ना। ये भी काम करूंगा, एक्टिंग भी करूंगा, पैसा बहुत कम है ना। हाँ ना, सलमा तो उधर भी आता नहीं है लोग। लेकिन पश्तो फिल्म इंडस्ट्री क्यों इतनी जवाल का शिकार हुई? न सर जी, बस लोग से तो पैसा नहीं है ना। प्रोड्यूसर आता है ना, 40-50 छोड़ दिए, बस फिल्म का काम खत्म। हाँ ना। दूसरा, कुछ लोग शिकायत करते हैं कि यहाँ पर माहौल अच्छा नहीं होता, तो मैं इनसे पूछूंगा सर माहौल की क्या लोग कहते हैं कि अच्छा नहीं होता? बहुत अच्छा है जी, बहुत अच्छा है। लोग फिल्म के नहीं आ रहे हैं, इसके पास पैसे नहीं होते, वो किस रंग फिल्म देखें? महंगाई है, कोरोना है, हुकूमत खराब है, इसमें कुछ भी नहीं है ना। लोग फिल्म के लिए नहीं आते हैं। अच्छा, तो नई फिल्में भी तो नहीं बन रही ना, लोग कहते हैं वही पुरानी फिल्में। किधर जाए? पैसे नहीं है ना। लोग फिल्म कहते फिर नई फिल्म बनाएंगे, लोग फिल्म के लिए नहीं आते, किस रंग फिल्म बनाएंगे? ये बात है। ये 29 का लगाएंगे नया फिल्म में मेलमा, इसका 4 प्रोड्यूसर है, उसमें तकरीबन 2-3 प्रोड्यूसर है ना। नो बस बहुत महंगा है, फिल्म भी महंगा है, उधर भी। तो ये आपने इनकी बातें सुनी। इनका ये कहना है कि एक तो महंगाई, दूसरा कोरोना और तीसरा फिल्मों का ना बनना। सबसे अहम वजह है सिनेमा इंडस्ट्री की ज़बूहाली की। वजह उसकी ये बताई जा रही है कि लोगों के पास पैसा नहीं है, प्रोड्यूसर्स जो हैं वो इन्वेस्टमेंट नहीं करते, क्योंकि 40 लाख तकरीबन ये खर्चा बता रहे हैं एक पश्तो फिल्म पर, और वो फिर कारोबार पूरा नहीं करती। अक्सर लोग नुकसान उठाते हैं। अभी इनका ये कहना है कि एक फिल्म नई लगने वाली है जिसमें 3 प्रोड्यूसर्स ने मिलकर एक फिल्म बनाई है। तो यहाँ पर ये जो सिनेमा इंडस्ट्री के जो वर्कर्स थे वो बड़ी ज़बूहाली की जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। उनका ये कहना है कि किसी टाइम पर सस्ते अदवार में हम 1000 रुपए और 800 रुपए दिहाड़ी लेते थे, लेकिन अब वो दिहाड़ी हमारी 300 रुपए पर आ गई है। घरों में फाके पड़ रहे हैं, बच्चे भूखे हैं, लेकिन हमें कोई दूसरा काम आता भी नहीं है, तो करें तो क्या करें? ये थी
سینما انڈسٹری کی صورتحال. اب چلتے ہیں پروڈیوسر کی جانب جو ایک سینما اونر بھی ہیں پشاور میں اور پہلی بار انہوں نے 3D سینما پشاور میں قائم کیا ہے, تو ان سے چل کر پوچھتے ہیں کہ فلم انڈسٹری اور سینما انڈسٹری کا کیا فیوچر ہوگا. جی تو اب میں موجود ہوں پشاور کا بلکہ پورے پختونخوا کا جو پہلا 3D سینما ہے اس کے آنر کے ساتھ. یہاں اس سینما میں ہم آئے تو ہمیں یہاں پر پاکستان کے جو دیگر ترقیاتی شہر ہیں وہاں پر جو قائم سینما ہیں وہاں کی تمام سہولیات ہمیں یہاں پر دکھی ہیں, تو ماحول بھی بڑا ٹھیک ٹھاک سا ہے. تو جواد صاحب میرے ساتھ اس ٹائم پر موجود ہیں, میں ان سے پوچھتا ہوں کہ سر آپ نے تو ایک اچھی اور ہیلدی انٹرٹینمنٹ دینے کے لیے 3D سینما کھول لیا, تو کیسا آؤٹ پٹ ہے اس کا؟ اچھی اور بہترین انٹرٹینمنٹ تو ہے, لیکن کرونا کی وجہ سے آؤٹ پٹ تو لوگ آنا بھی چاہ رہے ہیں, لیکن کرونا کی وجہ سے کبھی سینما بند ہوتے ہیں, کبھی کھلتے ہیں, کبھی بند ہوتے ہیں. اس وجہ سے ابھی پراپر شروع نہیں ہوا, لیکن ابھی کیونکہ اس ویک سے پراپر شروع ہو چکا ہے تو انشاءاللہ امید ہے کہ آگے بہتر آؤٹ پٹ آئے گی اس کی موویز کے ساتھ. سر ایک ٹائم تھا پشاور میں 15 سے 16 سینما گھر ہوا کرتے تھے, اب گنے چنے رہ گئے ہیں, تو کیا کہیں گے کہ وجہ کیا ہے؟ بہت سی چیزیں, اکوپمنٹ بہت مہنگا ہو گیا, سم ڈالرز بہت مہنگا ہو گیا, تو ہر چیز اتنی مہنگی ہو گئی امپورٹ کرنا. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی ہمارے یہاں انڈسٹری میرے اندازے میں 8 سے 9 مہینے یا 10 مہینے یا سال میں کھڑی ہوگی, کیونکہ فلمیں بنی پڑی ہوئی ہیں اور کرونا ان کو لگنے نہیں دے رہا, تو اس وجہ سے چیزیں خراب ہونا شروع ہو. آج اس حال پہ آگے کہ پورے پاکستان میں 150 سینما ہوں گے, گن کے 150 سینما ہوں گے. اور سر پشاور میں بھی کتنے سینما باقی بچے ہیں, اور خیبر پختونخوا حکومت تو ہم دیکھتے ہیں اکثر کہتے ہیں کہ ہم اداکاروں کو فنکاروں کو وظائف دیں گے, تو کیا کبھی سینما آنرز کے ساتھ انہوں نے بات کرنے کی کوشش کی, کبھی آپ لوگوں کو اپنی طرف بلایا کہ کرونا 1.5-2 سال ہو گئے اس انڈسٹری کو بری طرح, ایک اگر میں یہ کہوں کہ کھا گیا تو کھا ہی گیا ہے؟ یہ اب آپ کی زیادہ بہتر بات ہے. آج 1.5 سال تقریباً 20 ماہ ہو گئے ہیں, تقریباً میرے اندازے میں 20 ماہ ہو گئے, اور یہ سینما بند پڑے ہوئے ہیں. اس بند سینما میں ہمیں کسی نے کبھی فون کر کے نہیں پوچھا. پورے پاکستان میں اگر آپ وہ NCOC کے نوٹسز پڑھیں تو اس میں 2 چیزیں تھی, ایک مزارات اور ایک سینما جو پچھلے ہفتے کھلے. اس کے علاوہ ہمیشہ ہی بند رہے ہیں. کھلے ہیں, ایک ہفتہ کھلا ہے, ہم نے انویسٹمنٹ کی کہ جی چلو اب کھل گیا, دوبارہ بند ہو گئے. وہ انویسٹمنٹ بھی ڈوب گئی, جو پہلے کی ہوئی تھی وہ انویسٹمنٹ بھی ڈوب گئی. دوسرا, حکومت کی طرف سے ہمیں کسی نے آگے فون نہیں کیا کہ جی آپ 2 سال سے بند ہو, آپ ایک سٹاف رکھ رہے ہو, آپ بجلی کے بل پے کر رہے ہو, اور یار ہم آپ کو کوئی ریلیف دیتے ہیں. میرے خیال سے پشاور میں اور سال 2 میں میرے خیال سے کوئی 2-3 سینما ہی رہ جائیں گے اگر اور نہ بنے تو. سر ابھی میں کچھ سینما کا وزٹ کر کے آ رہا ہوں تو وہاں پر پارکنگ پلازا میں وہ سینما تبدیل ہو گئے ہیں, وہاں پر پارکنگ کی جا رہی ہے, گاڑیاں, موٹر سائیکل, یہ سب چیزیں کھڑی کی جا رہی ہیں. وہاں کے جو کام کرنے والا عملہ تھا پارکنگ کی پرچیاں لوگوں کو تھما رہا ہے, اور کسی سے 20 اور کسی سے 50 روپے لے رہا ہے, تو اس انڈسٹری سے وابستہ لوگوں کا کیا ہوگا؟ یہ تو آپ بہت اچھی بات کریں کہ کم از کم وہاں کام کر رہے ہیں. میرے اندازے میں تو جو لڑکے تھے نا وہ یا سیل مین بن گئے ہیں یا وہ ڈیلیوری بوائے بن گئے ہیں, جو پورے پاکستان کی میں آپ کو صورتحال بتا رہا ہوں. اگر وہ پارکنگ پلازا نہ کھولے تو وہ کیا کرے؟ اس نے بھی کمانا ہے, اس نے سٹاف جو رکھا ہے اس کو بھی رکھنا ہے. واحد ایک انڈسٹری ہے جس نے اپنے بندے نہیں نکالے اور ان کو پے کرتا رہا پورے سال, اور ہم سے کسی نے نہیں پوچھا کہ یار آپ پے کر رہے ہو, بجلی پے کر رہے ہو. میں آپ کو حرفیاً کہتا ہوں کہ بہت سے لوگ ہیں جو اس انڈسٹری کو چھوڑ کے چلے گئے ہیں کیونکہ ان کی آمدنی, یہ ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے, بہت بڑا چین ہے, بہت بڑے لوگوں کے گھر چلتے ہیں. حاضر وقت جو پارکنگ پلازا بن رہا ہے اس میرے خیال سے یہ جو پچھلے سال بڑی عید گزری اس کے بعد پارکنگ پلازا بننا شروع ہوئے, کیونکہ وہ ایک اتنی بڑی بلڈنگ کا ٹیکس بھی پے کرے, بجلی بھی پے کرے, کہاں سے نکالے گا؟ اسی پارکنگ پلازا سے نکالے گا. سر 2 چیزیں ہم دیکھتے تھے کہ پختونخوا کے صوبائی دارالحکومت میں تھی, لوگوں کو انٹرٹینمنٹ کے لیے ایک تھا یہاں کا نشترحال اور دوسرا تھا سینما انڈسٹری. دونوں ہی سبو عالی کا شکار ہے. جو نشترحال ہے وہ بھی کئی ٹائم سے بند پڑا ہوا ہے, تو کیا کہیں گے لوگ اب کریں تو کیا کریں؟
دیکھیں جی، اس میں میں نے پھر آپ اسی سوال کا دوبارہ جواب دیتا ہوں. اس میں حکومت کی انپٹ بہت ہونی چاہیے. آپ کا انٹرٹینمنٹ منسٹر کیا ہوتا ہے؟ یہی ہوتا ہے نا کہ آپ لوگوں کو دیکھتے ہیں، سلما والوں سے پوچھتے ہیں کہ جی اور بہتر کیسے ہونا چاہیے، اور چیزیں کیسے. امرتسر ہال والی آپ نے جو بات کی ہے، اب وہاں ویکسین لگ رہی ہے، بنسبت وہاں ڈرامے ہونا چاہیے، وہاں سٹیج ہونا چاہیے. میں نے دیکھے ہیں 2-3 سٹیج، بہت اچھے خوبصورت سٹیج سے شوز تھے، لیکن وقت کے ساتھ پروموشن ہی نہیں ہے. دوسری بات جو میں ایک چیز بڑا فیل کرتا ہوں کہ ہم لوگ کہتے ہیں جی اداکاروں کو جی سپورٹ ہونی چاہیے، اداکاروں کو سپورٹ. بھائی میرے سلما چلے گی تو اداکار سپورٹ ہوگا نا. اب سلما ہی نہیں چلے گی تو اداکار کہاں سے سپورٹ کھائے گا؟ آپ کب تک اس کو پیسے دو گے؟ اس کی آمدنی کا ذریعہ بناؤ، نہ کہ اس کو آپ مطلب سوری ٹو سے خیراتوں پہ رکھو. وہ کام کرے گا، مزدوری کرے گا، اس کی زندگی اچھی ہوگی. مطلب آپ وظیفہ ایک قائم کر دیتے ہو، ٹھیک ہے، ہو گیا، بالکل اچھی بات ہے، ہونا چاہیے. اس نے ساری زندگی ایک کام کی. آپ اس کے پیچھے جو جس وجہ سے وہ ایک بہت بڑا اداکار بنا ہے، وہ ایک انڈسٹری ہے. آپ اس انڈسٹری کو سپورٹ نہیں کر رہے ہو تو فائدہ آپ. تو آپ نے ان کی باتیں سنی. ان کا یہ کہنا تھا کہ سینما انڈسٹری کا پہیہ چلے گا تو پروڈیوسر بھی خوشحال ہوگا، اداکار بھی خوشحال ہوگا، فنکار بھی خوشحال ہوگا، اور خود سنیما اونرز بھی خوشحال ہوں گے. ان کا یہ کہنا ہے کہ پشاور میں کچھ کرنے کو باقی رہا نہیں. 2 ہی چیزیں تھی، ایک سنیما انڈسٹری اور دوسرا نشتر ہال. نشتر ہال بھی جب سے کرونا آیا ہوا ہے تو بند ہے، اور سنیما انڈسٹری بھی تب سے ہی بند ہے. ان کے مطابق ایک بہت بڑی خطیر رقم لگتی ہے اس انڈسٹری کو آگے لے کر جانے کے لیے، ایک سینما کو بنانے کے لیے، اور اس میں پھر 3D لیول کی سہولیات دینے کے لیے. لیکن اس پورے جو کرونا کی وبا چلی تقریباً 1.5 سے 2 سال، تو صوبائی دارالحکومت پشاور میں یہ پہلا اور اکلوتا سینما ہے 3D. لیکن حکومت کی جانب سے نہ اس سینما کو اور نہ جو دیگر سینما جو بچے کچے رہ گئے ہیں، اس انڈسٹری کو حکومت کی جانب سے کوئی داد رسی نہیں کی گئی ان کی. بالکل. بریک پہ جانے سے پہلے ہمارے ساتھی رپورٹر کاشان آواد نے آپ کو سینما انڈسٹری کے حوالے سے آگاہ کیا. اب ہم آرٹسٹ سے اور عوام سے بات کریں گے، یعنی کہ پرفارم کرنے والے اور پرفارمنس کو دیکھنے والے، اور ان سے جانیں گے کہ یہ سینما انڈسٹری کے زوال کے حوالے سے کیا کہتے ہیں. تو ہمارے ساتھ سلیم خان صاحب موجود ہیں، نامی گرامی ایکٹر ہیں، کئی پشتو فلموں میں جو ہے کام کر چکے ہیں. سلیم خان صاحب، ہمیں یہ بتائیے گا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ تو پرفارم کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے آپ نے اپنی عمر جو ہے سینما میں گزار دی ہے، کیا سمجھتے ہیں کیوں سینما انڈسٹری پشاور میں خاص طور پر جو ہے زوال پذیر ہے؟ میں پشتو فلموں اور ڈراموں کا ایکٹر ہوں. پچھلے 12-13 سال سے فلم انڈسٹری میں کام کر رہا ہوں، اور پہلے فلمیں بنتی تھی، ڈرامے بھی بہت زیادہ بنتے تھے، بہت معیاری فلمیں اور ڈرامے بنتے تھے. اور جو آج کل میں سنیما کا اور ڈراموں کا جو یہ برا حال ہے، اس سے پہلے میں نے اس طرح کے حالات نہیں دیکھے. تو آج کل ہم سارے ایکٹر جو ہیں، یہ جو پروڈیوسرز ہیں، وہ بہت زیادہ متاثر ہو رہے ہیں. کیا وجوہات ہیں؟ وجوہات کیا سمجھتے ہیں آپ کیوں؟ جی، اس کے تو بے شمار وجوہات ہیں. آج کل موبائل ہیں، انٹرنیٹ ہیں، اور پہلے زمانے میں معیاری فلمیں بنتے تھے، تجربہ کار اور ٹیلنٹڈ لوگوں سے اسکرپٹ لکھوائے جاتے تھے. فلم کی میوزک جو تھی وہ بہت اچھی میوزک ہوا کرتی تھی. آج کل جو ہے نہ اس طرح کے وہ کہانیاں ہیں، نہ میوزک اچھی ہوتی ہے، اور جو شوقیہ لوگ ہیں ان سے وہ اسکرپٹ لکھوائے جاتے ہیں. جو لو لیول کے میوزک ڈائریکٹر ہیں ان سے فلموں کے لیے میوزک کروائی جاتی ہیں، جو اس معیار کے مطابق نہیں ہوتی جو لوگ پسند کرتے ہیں. پہلے زمانے میں جو فلمیں ہوا کرتی تھیں وہ بہت زیادہ میسج فل ہوا کرتی تھی، اور اس کے وہ مصنف اور ہدایت کار جو ہوا کرتے تھے وہ بہت زیادہ
फिल्म के साथ जो है वो इंसाफ करते थे। अगर इस पे प्रोड्यूसर वगैरह हमारे ज्यादा पैसे लगाएं, बेहतर स्क्रिप्ट लिखे, म्यूजिक अच्छा डालें, तो आपको लगता है कि दोबारा से सिनेमा की इंडस्ट्री जो है वो रिवाइव हो सकती है, या हुकूमत को इस हवाले से कोई इकदाम उठाने चाहिए? जी, अगर ये इकदाम प्रोड्यूसर साहब उठाएं तो थोड़ी बहुत स्टैंडर्ड जो है वो बेहतर हो सकती है, लेकिन इसके अलावा हुकूमत को भी चाहिए कि वो पुश्तो फिल्मों के प्रोड्यूसर्स के साथ ताउन करें। जब उनकी ताउन हमारे प्रोड्यूसर साहब के साथ होंगी तब अच्छी फिल्में भी बनेंगी, अच्छा म्यूज़िक भी बनेगा और ये स्टैंडर्ड जो है ये मयारी हो जाएगा। तो आजकल जो है सारे प्रोड्यूसर्स ये अपनी मदद आपके तहत काम कर रहे हैं, तो ना कोई तंजीम हमारे साथ मदद करता है, ना हुकूमत मदद करती है। तो हम हुकूमत से भी अपील करते हैं कि हमारे पुश्तो फिल्मों के साथ ताउन करें ताकि अच्छी और मयारी फिल्में बन जाएं। वली जानी किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, कई फिल्मों में जो है काम कर चुके पश्तो, इसके अलावा ड्रामों में भी काम करते हैं। आप क्या समझते हैं, क्या वजूहात है पश्तो के जो ये सिनेमा, इन्होंने तो काफ़ी अच्छी बातें की है सलीम खान साहब ने, आप क्या समझते हैं, क्या कहना चाहेंगे? पहले जो फिल्में होती थी ना, बदर साहब की जो फिल्में होती थी, आसफ खान साहब की फिल्में होती थी, तो वो बड़े अच्छी फिल्में होती थी, उसके साथ बहुत मेहनत किया जाता था। आजकल प्रोड्यूसर पैसे भी कम लगाते हैं। जो जिन एक्टर्स का आपने नाम लिया, क्या वो ऐसा करते थे कि जो आजकल के एक्टर्स नहीं कर रहे? मैं नेट पे जब भी नेट खोलता हूँ ना, तो मैं उर्बल फिल्म, दीदन फिल्म ये सामने लेके आता हूँ, तो उसको जब मैं देखता हूँ अभी भी मेरा दिल उससे रजा नहीं है। बार बार वो फिल्म देखता हूँ। क्यों देखता हूँ कि वो फिल्म की कहानी बहुत अच्छी है और उस डायरेक्टर साहब ने उसके साथ मेहनत भी बहुत किया हुआ है। तो आजकल के जो फिल्में, तकरीबन मुझे 5 साल हो गए मैंने सिनेमे में देखा ही नहीं है, सिनेमे की तरफ गया ही नहीं है, क्योंकि वो स्टोरी नहीं है जो मुझे मज़ा आ जाए। बस ऐसे फिल्म के एक मकसद होता है। अक्सर बदर साहब ने किसी से पूछा है कि तुम ये फिल्मों में काम क्यों करते हो, उसने कहा कि यार मैं लोगों को सबक सिखाता हूँ। तो उसने कहा ये है वो है, उसने कहा नहीं, हम सबक सिखाते हैं कि इससे कोई मैसेज ले ले, हमारे पठान भाई कोई मैसेज ले लें। तो वो जो पुराने फिल्में, वो तो बहुत क्लासिक फिल्में, वो डायरेक्टर का भी कमाल है, राइटर का भी कमाल है। तो मेरा अर्ज़ ये है कि फिल्में का मकसद यही है कि लोगों को कुछ मैसेज मिले, लेकिन उसके मुताबिक फिल्में बने। ये ना हो कि वैसे ऐसे फिल्म, आजकल हर बंदे के जेब में सलमा है, नेट वो सब कुछ उसमें देखा जाता है, लेकिन फिल्में इन्होंने खुद ही ख़राब कर दी हैं। क्यों ख़राब कर दिया? कि उसको डिमांड नहीं है, ना उसका स्क्रिप्ट ठीक है, कुछ भी नहीं है, तो इस वजह से बहुत कम ही लोग जाते रहते हैं। जैसे कि यहाँ पे आपने इन दोनों जो एक्टर्स हैं हमारे, उनकी बातें सुनी, उनका यही कहना था कि जहाँ पे जो मोबाइल है उसने सिनेमा की जगह ले लिया, तो वहीं पे उन्होंने अपनी जो फिल्में आजकल बन रही हैं उनको भी कसूरवार ठहराया है, प्रोड्यूसर्स को भी कसूरवार ठहराया है कि वो अच्छा स्क्रिप्ट नहीं लेके आते, मयारी फिल्में नहीं बनती। एक ये वजह भी है कि सिनेमा का जो जवाल है उसमें बड़ी वजह एक ये फिल्मों का स्टैंडर्ड ना होना भी अदा कर रहा है। अब हम जो परफॉर्मेंस देखने वाले हैं, जो शहरी हैं, उनसे जानेंगे कि वो क्या कहते हैं कि सिनेमा जवाल की क्या वजह है। जी, इससे पहले हमने एक्टर्स से बात की और उनका जो है पॉइंट ऑफ व्यू आपको सुनाया कि वो क्या समझते हैं कि क्यों सिनेमा जो है वो पेशावर में बिल्कुल बंद होते जा रहे हैं, कल्चर भी खत्म होता जा रहा है। अब हम शहरियों से बात करेंगे और जानेंगे कि जो नई नस्ल है, जो नौजवान है, वो सिनेमा घरों में जाना क्यों पसंद नहीं करते। तो हम बात करते हैं, हमारे साथ शहरी मौजूद हैं। जी, मुझे सबसे पहले अपना नाम बता दें, उसके बाद मुझे ये बताइएगा आपकी उम्र के जो आपके यार दोस्त होंगे, आप लोग सिनेमा घरों में जाना पसंद, मतलब हम यही देख रहे हैं कि पेशावर में सिनेमा खत्म होते जा रहे हैं और आवाम की रश भी जैसे पहले होती थी अब वैसे नहीं है। आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इस हवाले से? जी, मेरा नाम फवाद है, मेरा ताल्लुक चरसदा से है, जो कि अब सहूलियात सारे घरों में आ गए, लिहाजा ये और सिनेमा घर के माहौल भी आजकल सही नहीं होते हैं। फिल्म जिस तरह ये फिल्में बनाते हैं पोस्ट वगैरह, वो इस तरह होते हैं, ना तो बंदा फैमिली के साथ देख सकता है, ना ही अपने साथ बच्चों वगैरह को ले आ सकता है। तो इसी वजह से ना तकरीबन आपने सहूलियात की बात की, तो सहूलियात से क्या मतलब, इंटरनेट वगैरह की? जी, वो आप देखेंगे ना तो सबके पास एंड्रॉयड फोन्स होते हैं, इंटरनेट वगैरह ये सारी फैसिलिटी आजकल घरों में अवेलेबल होती है, तो ये भी एक रीज़न है। और दूसरी बात, यहाँ हमारे जो फिल्में बनाई जाती है ना, वो तहजीब से बिल्कुल बालातर होती है, तो एक वजह यही भी है मेरे ख्याल में। तो आप समझते हैं कि फिल्मों का स्टैंडर्ड अच्छा किया जाए, उनको जो है हमारे कल्चर के मुताबिक होना चाहिए, तब सिनेमा घरों में रश दोबारा? जी बिल्कुल, इस तरह फिल्म बनाई चाहिए जो
बंदा फैमिली के साथ बैठ कर देख सकते हैं, मतलब तहजीब से बाला तर ना होना। तो आप क्या कहना चाहेंगे, सिनेमा में अब रश क्यों नहीं होती, पहले जो होती थी बहुत ज्यादा? जी, रश इस वजह से नहीं आते, उस कहानी भी सही नहीं आती, इस वजह से वहाँ पे लोग नहीं आते। सही नहीं है जी, सही नहीं है। पहले पुराना सिनेमा भी देखो, ये भी देखो, कालीन पाए, कारपेट लाहौर में देखो, इधर बहुत माहौल खराब है। लाहौर में देखो, लाहौर इस्लामाबाद के सिनेमा पेशावर से बेहतर है। बेहतर है जी। मजीद चंद नौजवान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे। भाई, आपने देखा होगा एक जमाने में पेशावर में सिनेमा काफी ज्यादा आबाद होते थे, अब आए रोज हम देखते हैं सिनेमा की तादाद भी कम हो रही है और जो लोग हैं वो भी इंटरेस्ट नहीं ले रहे, काफी तादाद में कम ज्यादा होते हैं, लोग नहीं जाते, मतलब वहाँ पे शहरी इतना ज्यादा सिनेमा घरों का नहीं करते। तो क्या आप क्या करते हैं, आप क्या समझते हैं, इसकी क्या वजूहत है? सिनेमा का वो स्टैंडर्ड नहीं रहा, वो जो बेसिकली जो सिनेमा का जिस तरह लाहौर और इस तरह इस्लामाबाद में स्टैंडर्ड होता था ना, वो इधर पेशावर में नहीं है। बहुत मतलब वो चीप लोग है ना और चीप माहौल उस तरह का नहीं है। अगर अच्छे सिनेमा बने तो पेशावर में भी इंशाल्लाह ये आबाद हो जाएगी, फैमिली टाइप इस तरह की। जी। अच्छा, आप जब दोस्तों यारों के हमरा होते हैं तो तफरीह के लिए आप क्या फिर तो सिनेमा तो आप खत्म है, पार्क वगैरह जाते हैं या इस्लामाबाद लाहौर में फिल्में देखने जाते हैं? हम इस्लामाबाद लाहौर में जाते हैं, छोटा सा पेशावर है, कुछ है ही नहीं। या पार्क चले जाते हैं, गैरिसन पार्क, बस। नौजवानों के लिए यहाँ पे अब तफरीह के मौके खत्म हो रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल, हुकूमत आती है, यही हमें कहती है कि अगली हुकूमत मतलब हम इससे बेहतर करेंगे ना पेशावर को, लेकिन वही हम क्या है ना इसी माहौल में हैं। ठीक है, शुक्रिया। आप क्या कहना चाहेंगे भाई? आपकी भाई ने जो है काफी अच्छी बातें की, तो आप क्या इस हवाले से? इसके हवाले से मैं ये कहना चाहूंगा कि इमरान खान को चाहिए कि पेशावर को जो है लाहौर, इस्लामाबाद और कराची की तरह डेवलप करे, इसमें भी वो मंगवा के लाए कि नौजवानों को मौका मिले कि वो क्रिकेट और इन सिनेमा वगैरह के हालात से वाकिफ हों, कि वो अपनी तफरीह वगैरह को जाने, कि हमारे जो है की जरूरत ही ना पड़े, जरूरत ही ना हो। लेकिन आजकल देखें, आ जाते हैं, वोट ले लेते हैं, लेकिन वो काम हमारे लिए नहीं करते जो हमें चाहिए। हम क्या करें अब इस वक्त? अब सिनेमा में देखें आप, नशे के लिए लोग आते हैं वगैरह वगैरह। बकार है कि अच्छी तरीके से सिनेमा खोलें, अच्छी जगह पे ये इंटरव्यू होना चाहिए लोगों का कि सिनेमा और इन चीज़ों में जो है लोग ज़्यादा से ज़्यादा आने की कोशिश करें, फैमिलीज के साथ आएँ और लोगों के साथ आएँ, फ्रेंड्स के साथ आएँ, कि इनमें जो है इनके मौके बढ़े। अगर माहौल अच्छा किया जाए तो फिर सब आने को तैयार है। माहौल अच्छा किया जाए कि ये तफरीह वगैरह के फिर आबाद हो जाए। बिल्कुल, शहरियों, एक्टर्स, तमाम तर वो लोग जो सिनेमा से रिलेटेड हैं, उनका पॉइंट ऑफ व्यू आज पाकिस्तान की आवाज़ में हमने आज आपके सामने रखा और तो मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यूज आपके सामने आए। बेसिक जो बातें हैं वो यही हैं कि अब फिल्मों का स्टैंडर्ड वैसा नहीं रहा जो एक ज़माने में हुआ करता था, सिनेमा हॉल्स की हालत वैसी नहीं रही। इसी वजह से जो है ना लोग वहाँ पे जाने में, सिनेमा हॉलों में इंटरेस्ट ले रहे हैं और इसी वजह से सिनेमा जो है वो भी, सिनेमा इंडस्ट्री भी जो है पेशावर में वो खत्म होती जा रही है। जी बिल्कुल, आज प्रोग्राम पाकिस्तान की आवाज़ में हम सिनेमा कल्चर के हवाले से बात कर रहे हैं। हमारे साथी रिपोर्टर्स की बात आपने सुनी, सिनेमा के हवाले से शहरियों की बात, इसी तरह प्रोड्यूसर्स की और सिनेमा मालिकान की बात सुनी। तो अगर हम देख ले खैबर पख्तूनख्वा और बिलखुसूस पेशावर में सिनेमा कल्चर जो है वो ज़वाल पजीर होता जा रहा है, जिसकी दो अहम वजूहात जो है सामने आ रही है। एक तो दहशतगर्दी की वजह से ये कल्चर ज़वाल पजीर हुआ और फिर बाकी जो कसर है वो कोरोना ने पूरा कर दिया। इस हवाले से शहरी और इसी तरह सिनेमा मालिकान की बात तो आपने सुन ली, लेकिन अगर इस हवाले से अगर हम देख ले तो निश्तर हाल भी जो है कल्चर और इस तरह तफरीह के लिए एक हब समझा जाता था, लेकिन कोरोना की वजह से वो निश्तर हाल में वो रौनकें अब हमें नजर नहीं आ रही। इसी हवाले से हम आए हुए शौकत यूसुफजई सूबाई वजीर मेहनत और सकाफत हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करेंगे कि वजूहात क्या है और हुकूमत क्या इकदाम उठा रही है इस हवाले से। तो सर, सबसे पहला सवाल यही है कि शहरी और इस तरह सिनेमा मालिकान, प्रोड्यूसर्स, उन्होंने तो अपनी राय दे दी, बहैसियत मिनिस्टर और हुकूमत आपको क्या लगता है कि सिनेमाओं या फिर निश्तर हाल वो क्यों ज़वाल की तरफ जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, पहली बात यह है कि कोरोना ने वाकई पूरी दुनिया को हिला के रख दिया और जितने भी हमारे ऐसे इदारे थे जो एंटरटेनमेंट देते थे वो तकरीबन सारे मुतासर हुए। लेकिन मुझे जो समझ आती है कि कोरोना के अलावा एक बहुत बड़ा रीज़न जो है वो वजह एक ये भी है कि इंटरनेट का ज़माना है, जो सोशल मीडिया, फिर इस तरह फेसबुक के ऊपर
وہ ساری چیزیں جو انٹرٹینمنٹ کا ایک ہی ذریعہ ہوتا تھا، یا آپ سنیما میں جاتے یا تھیٹر میں جاتے، وہ آپ کو گھر بیٹھے آپ کی مرضی کے جو فلم آپ دیکھنا چاہتے ہیں، وہ چاہے وہ بھارتی فلم ہو، چاہے وہ پاکستانی ہو، چاہے وہ نئی سے نئی فلم جو ہے وہ آپ 1 منٹ کے اندر آپ ڈاؤن لوڈ کر کے دیکھ سکتے ہیں. تو شاید اس وجہ سے بھی، اور دنیا بڑی فاسٹ ہو گئی ہے، لوگوں کے پاس ٹائم بھی کم ہو گیا. اب چونکہ 3 گھنٹے تھیٹر ہوتا ہے یا سینما ہوتا ہے، تو لوگ سوچتے ہیں کہ یار 3 گھنٹے کون جائے کہ ادھر ضائع کریں. تو اس نے بھی کافی نقصان پہنچایا ہے فلم انڈسٹری کو. پھر جو محنت ہوتی تھی فلم بنانے کے اوپر، کہانیاں ہوتی تھی، اس کا جو مواد ہوتا تھا وہ اتنا جاندار ہوتا تھا کہ آپ ایک دفعہ نہیں، آپ 10 دفعہ فلم دیکھتے تھے. آپ کو نہیں لگتا اس مد میں حکومت کو کچھ پروڈیوسر جو ہے وہ پرووائڈ کرنے چاہیے، اس طرح فلم میکرز لانے چاہیے تاکہ معیار اس کا بہتر ہو؟ دیکھیں، حکومت نہ تو خود فلمیں بناتی ہیں، نہ ایک پی ٹی وی ہوتا تھا ہمارے ساتھ، وہ بھی جو ڈرامے پروڈیوس کرتا تھا. اب بے شمار ٹی وی چینل نکل آئے، اور آپ دیکھیں کہ ہر چینل کے اوپر اپنا ڈرامہ چلتا ہے. تو دیکھیں ایک طرف کام بڑھ گیا ہے. اگر آپ دیکھیں پہلے ایک پی ٹی وی کے لیے لائنیں لگی ہوتی تھی، وہ جس کے اندر صلاحیت ہوتی تھی اس کو لے لیا جاتا. اب آپ دیکھیں کہ بے شمار ٹی وی چینل، اور ہر چینل پہ آپ کو جو ہے نا ڈرامہ نظر آئے گا. تو کام بڑھ گیا ہے، اور جو چینل جو ڈرامے اچھے ہیں، جو معیاری ہیں، وہ لوگ دیکھتے ہیں، اور ان کے ذہن میں بھی خاکہ بن جاتا ہے، وہ یاد کرتے ہیں کہ جی. اب آپ دیکھیں کہ پی ٹی وی کے جو ڈرامے ہوتے تھے، وہ لوگ 8 بجے بیٹھے ہوتے تھے کہ جی پی ٹی وی ڈرامہ آئے گا 9 تک، پھر اس کے بعد خبرنامہ. تو ابھی کیوں کسی کو یاد بھی نہیں ہوگا. میں آپ سے کہوں کہ آج کل کون سا ڈرامہ چاہے، آپ کہیں گے مجھے نہیں پتا ہے. لیکن اگر آپ 2002 سے پہلے جب یہ چینل نہیں آئے تھے، تو اس وقت تو آپ سب کو یاد ہوتا تھا، بلکہ لوگ چاہتے یار رات ڈرامہ ہے، رات بڑا فیمس ڈرامہ، اندھیرا اجالا، یہ اس طرح کے ڈرامے جو ہوتے تھے وہ لوگ یاد کرتے تھے. ہم قصوروار کسی اور کو ہم ٹھہرا رہے ہیں، ہم خود قصوروار ہیں. جو فلم میکرز ہیں، جو پروڈیوسر ہیں، ان کی ریکوائرمنٹ کیا ہو گئی ہے، وہ چیزیں ختم ہو گئی. آگے دیکھا بھی نہیں جاتا ہے کہ یہ اداکار ہے یا نہیں ہے، اس کی پرفارمنس اچھی ہے نہیں ہے. بس مطلب وہ جو معیار ہوتا تھا نا، معیار کو گرا کے ہم چاہتے ہیں کہ جی ہم اپنے فلم انڈسٹری کو آگے کرنا. دوسری بات آپ نے کہا حکومت کبھی بھی نہ فلمیں بنا سکتی ہے، نہ خود ایک. ہاں اگر کئی مشکلات ہیں بالکل بتائیں، حکومت ان کو سپورٹ کرے گی، لیکن یہ نہیں کر سکتی ہے کہ مشکلات کی بات آپ نے کی. سر اگر ہم دیکھ لیں درجنوں سنیما نہ صرف بند ہوئے بلکہ جو باقی رہ گئے اس میں بھی کار پارکنگ اور اس طرح کئی مزدور جو ہے ان کو فارغ کیا گیا ہے. لیبر منسٹری بھی آپ کے ساتھ ہے، تو اس مد میں حکومت کیا کر رہی ہے؟ دیکھیں اگر کوئی فلم سنیما بند ہو رہا ہے تو حکومت اس میں کیا کر سکتی ہے. مطلب حکومت جا کے ان سے کہے کہ نہیں آپ سنیما بند نہیں کریں گے، ایسا ہو نہیں سکتا. دیکھیں لوگوں کی اپنی مرضی ہوتی ہے، ان کی جب ان کو فائدہ جس چیز میں نظر آ رہا ہوتا ہے. میں نے جیسے پہلے آپ سے کہا کہ ایک زمانہ تھا جو فلم لگتی تھی تو 10-15 دن تو ٹکٹ نہیں ملتا تھا، بلیک پہ ٹکٹ مل جاتے تھے. ابھی 10 بندے پورے ہوتے ہیں تو اسے فلم چلتی ہے. تو فرق دیکھیں نا. اب یہ ان لوگوں کو سوچنا چاہیے، کیا اس سے پہلے حکومت پیسے دیتی تھی فلمیں بنانے کے لیے؟ ایسا کوئی بات نہیں ہے. حکومت سپورٹ کرتی ہے، جب بہت ساری چیزوں میں سپورٹ کرتی ہے، اور وہ سپورٹ ہم آج بھی دینے کے لیے تیار ہیں. اگر اچھی لوکیشن کی بات ہوتی ہے، ہم ان کو اچھی لوکیشن دینے کے لیے تیار ہیں، ان کو سیکورٹی دینے کے لیے تیار ہیں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ فلموں کے لیے حکومت پیسے نکال کے دے کہ جا فلمیں بنائیں اور بیچیں. اس طرح نہیں ہو سکتا. سر نشتر ہال کی بھی ذرا بات کر لیتے تھے. ایک کلچر ہب اور اس طرح سٹیج ڈراموں کا ہب سمجھا جاتا تھا، لیکن آج کل جو ہے وہاں پر کورونا ویکسینیشن سینٹر قائم کیا گیا ہے. وہ تفریح کا جو ماحول تھا وہ بھی ختم ہو گیا ہے. آپ درست کہہ رہے ہیں. ہم نے بڑی کوشش کی تھی، لیکن ظاہر ہے ایک وبا رہی، اور اس کی وجہ سے صرف یہ نہیں کہ پاکستان میں، پوری دنیا کے اندر سفری سہولتوں میں کتنی مشکلات آئی، لوگوں کے کاروبار میں کتنی مشکلات آئیں. یہاں پاکستان میں کافی حد تک مینیج کیا گیا ہے، اور اس مینیج کرنے کی وجہ سے ہماری بہت ساری جانیں بچی ہیں اللہ کے فضل سے. تو ہم کمپیریزن کریں اس لحاظ سے تو ہم بڑے خوش قسمت رہے ہیں کہ ہمارے یہاں زیادہ نقصان نہیں ہوا ہے.
لیکن اگین میں کہوں گا کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ انڈور ایکٹیویٹیز وہ کافی متاثر ہوئی. دیکھیں ہم نے شروع میں بھی کہا تھا کہ اگر کوئی لوگ اداکار یا کوئی بھی اگر ڈرامے کرنا چاہیں، اسٹیج کرنا چاہیں، تو آؤٹ ڈور ان کے لیے فیسلٹیز دی جا سکتی ہیں. اب ظاہر ہے انڈور پرابلم تھا، اس پرابلم میں تو ہم سب نے مل کر کوشش کی تو اللہ نے پاکستان کو بچایا ہے کہ کورونا سے. کلچر اتھارٹی قائم کی گئی ہے، اس کا مقصد کیا ہے اور فنکشن کیا ہے سر؟ دیکھیں مین مقصد تو کلچر اتھارٹی کا یہی ہے کہ جہاں پہ ٹورزم ہبز ہوں، جہاں پہ ٹورزم کی پروموشن ہو تو ساتھ ساتھ کلچر بھی چلے، مطلب میوزک اس کے ساتھ چلے تاکہ ہم اپنا کلچر متعارف کرا سکیں. اگر کوئی بھی نیا اسپاٹ کھلے، کوئی بھی مطلب لوگ آنے جائیں تو ان کو ایک فیسلٹی دینی ہے کہ جی وہاں پہ کلچر ایکٹیویٹیز بھی ایک ساتھ کی جائیں. کیونکہ ایک مشکلات تو تھی اور اب یہ تجربہ ہو رہا ہے، دیکھیں کامیاب ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے، لیکن یہ اس کا مقصد یہی ہے کہ دونوں ایکٹیویٹیز ایک ساتھ ہو جائیں تاکہ لوگ جب آئیں ٹورزم کے لیے وہ جب دیکھیں، علاقے کو دیکھیں، اس سے محظوظ ہوں اور ساتھ ان کے یہ بھی ان کو پتہ ہے کہ یہاں کا کلچر کیا ہے. آخری سوال ہے سر، جس طرح آپ نے کہا کہ یہ کلچر اتھارٹی کا مقصد کیا ہے، اس طرح فنکاروں کے لیے ماہانہ وظیفے کا اعلان کیا گیا، تو ایسے مزید حکومت کیا پروجیکٹس جو ہے وہ پائپ لائن میں تاکہ اس سے ہمارا جو کلچر ہے، اس طرح سینما کا جو کلچر ہے اس کو فروغ مل سکتا ہے اور ہماری فلموں کی جو معیار ہے وہ بھی بہتری کی طرف جا سکے؟ دیکھیں ہم نے انڈومنٹ فنڈ بنا لیا ہے، فائنل ہو گیا ہے، کیبنٹ سے اپروول بھی ہو گئی ہے اور اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ ہمارے جتنے بھی آرٹسٹ ہیں ان کو مالی مشکلات ہوں گی، ان کو صحت کے حوالے سے کوئی مشکلات ہوں گی، تو یہ جو فنڈ ہے انڈومنٹ فنڈ، اس سے اس کو بھرپور اس سے استفادہ بھی کر سکیں گے اور ایک باعزت طریقے سے ان کی ہیلپ کی جا سکے گی. نشتر حال ایک حال ہے ہمارے پاس، اور میں نے چونکہ مرج ایریا جب ہمارے پاس آ گئے تو باجوڑ، مومن اور مختلف علاقوں میں ہم نے کہا کہ اس طرح کے ایک ہال بنائیں گے تاکہ لوگوں کو انٹرٹین کیا جائے، ایسے ایکٹیویٹیز دی جائیں جس سے یہ دہشت گردی کی طرف ان کا توجہ ہٹ جائے اور نارمل لائف کی طرف آئے. تو یہ ایک پروپوزل ہے، لیکن اب چونکہ اتھارٹی بن چکی ہے، اتھارٹی کے اندر ٹورزم بھی چلا گیا ہے، ڈائریکٹریٹ ختم ہو گیا کلچر کا، تو اب دیکھنا پڑے گا کہ اس میں ہم کیا بہتری لا سکتے ہیں. مین چیز تو یہی ہے کہ ہم اپنے جو اداکار ہیں، اداکارائیں ہماری، وہ ان کو مشکل سے نکالیں تاکہ وہ لوگ جو ہے نا افسردگی کے ساتھ، ایک یکسانیت کے ساتھ اپنے کام پہ فوکس کریں. جو بیچارہ سارا دن رلتے رہتے ہیں کہ جی، اور جیسا آپ نے کہا کہ جو معاوضہ دیا جاتا تھا وہ ایک پروجیکٹ تھا، وہ پروجیکٹ اب چونکہ بند ہو چکا ہے، تو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ جو انڈومنٹ فنڈ ہے اس سے ہم اپنے فنکاروں کو استفادہ دے سکیں. جی شکریہ منسٹر صاحب. جس طرح آپ نے منسٹر صاحب کی بات سنی تو حکومت اس حوالے سے اقدامات اٹھانے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن فلم دیکھنے والا، فلم بنانے والا، فلم چلانے والا اور ساتھ میں حکومت، سب کا ایک ہی گلہ ہے کہ فلم کی جو معیار ہے وہ نہیں رہی. تو فلم کی معیار بہتر بنانی پڑے گی اگر سینما کلچر کو فروغ دینا ہے. اگر فلم کی معیار بہتری کی طرف نہیں جاتی تو سینما کلچر اسی طرح زوال کی طرف جاتی رہے گی. یہ تھا پشاور سے آج پاکستان کی آواز. پشاور کے ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.